إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم من ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة وما ماهم النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حاضرين جمعة سب سے پہلے تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو خالق مالک مشفق ربی پالنہار ہے جس نے ہمیں انگنت نعمتوں سے نوازا بعدہ درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے دین اسلام کو ہم تک پہنچایا اور صراط مستقیم کے راستے پر ہمیں گامزن کیا تو کروڑہ درود و سلام ہو اس ہستی اقدس جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین بحیثیت مسلمان پر ہر شخص پر یہ لازم ہے کہ وہ اللہ رب العالمین اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے فرما برداری کرے اور اللہ رب العالمین نے جن ممنوعات جن محرمات سے ہمیں اجتناب کرنے کے لیے کہا ہم اس سے دور رہیں اور اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جن گناہوں سے روکا جن ممنوعات سے جن محرمات سے ہمیں روکا ہم پر لازم ہے کہ ہم اس سے رک جائیں ویسے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام گناہوں سے ہمیں رک جانے کے لیے کہا لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں جن کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خصوصی طور پر بیان فرمایا کہ ہم اس سے اجتناب کریں اس سے دور رہیں اسی تعلق سے ہم چند باتیں پیش کریں گے کہنے سننے سے زیادہ اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جو متفق علیہ حدیث ہے، یعنی صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے جسے متفق علیہ حدیث کہتے ہیں. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سات مہلک گناہوں کے بارے میں بیان فرمایا کہ اس سے دور رہے، اس سے اجتناب کرے. وہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اجتنب السبع الموبقات، قالوا وما هن یا رسول اللہ؟ الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحسنات المؤمنات الغافلات. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سات گناہوں سے، ان سات چیزوں سے ہمیں اجتناب کرنے کے بارے میں بیان فرمایا کہ ہم ان مہلک یعنی برباد کرنے والے، جو بربادی کا سبب بننے والے گناہوں سے ہمیں اجتناب کرنے کے تلقین فرمائی خصوصی طور پر اس حدیث کے اندر. آئیے جانتے ہیں کہ وہ سات چیز کیا ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اجتنب السبع الموبقات، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اجتنب السبع الموبقات، کہ چار سات ہلاکت کا، بربادی کے سبب بننے والے گناہوں سے اجتناب کرو، دور رہو. صحابہ کرام نے کہا قالوا وما هن یا رسول اللہ، وہ سات چیز کیا ہے، وہ کیا ہے جس سے ہم اجتناب کریں، جس سے ہم دور رہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان میں سے سب سے پہلی چیز الشرک باللہ، کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنے سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں کسی اور کو شریک ٹھہرائے، یعنی وہ یہ گمان کرے، یہ عقیدہ بنا لے کہ اللہ رب العالمین جو کائنات بنایا ہے اس کا کچھ، کائنات کو بنانے میں، مخلوق کو بنانے میں، یا اس کی عبادت کرنے میں، یا پھر اسی طرح موت و حیات میں، یا ذلت میں، رسوائی میں، عزت دینے میں اللہ رب العالمین کا کوئی اور بھی ساجی ہے، کوئی اور بھی شریک ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنے سے مراد یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین کی الوہیت میں، یعنی اللہ رب العالمین کے ساتھ عبادت میں کوئی اور شریک ہے، چاہے وہ کوئی بھی عبادت ہو، کوئی بھی عبادت ہو جو اللہ رب العالمین کے علاوہ کے شخص کے، چاہے وہ چاند سورج جتا کسی کے لیے بھی کی جائے، وہ شرک ہے. جیسا کہ لوگ کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کے سامنے رکوع سجود کرنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے دعا مانگنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے امید وابستہ کرنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد طلب کرنا شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے کے سامنے ہاتھ پھیلانا شرک ہے. تو یہ شرک کی قسم ہے. تو معلوم کیا ہوا کہ عبادت کی کوئی بھی شکل ہو جو اللہ رب العالمین کے علاوہ کے سوا کسی اور کے لیے کی جائے، وہ شرک ہے. اگر مشرک یعنی شرک کرنے والا دنیاوی زندگی میں اللہ رب العالمین سے اپنی گناہوں کی معافی تلافی نہ کر لے، اور تو وہ شخص جہنم میں ہمیشہ ہمیں جلے گا، اور اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کی معافی نہیں فرمائے گا. جیسا کہ حدیث آیت کے اندر، قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ کے اندر بیان فرمایا اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر بیان فرمایا کہ اللہ رب العالمین شرک کرنے والے شخص کو کبھی معاف نہیں فرمائے گا. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ، سوائے اس شخص کے جو شرک کے علاوہ کوئی اور گناہ کرے، اور اللہ رب العالمین اسے معاف کر دے گا لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا. وَمَن يُشْرِكُ بِاللَّهِ فَقَدْ ذَلَّ ذَلَالًا بَعِيدًا، اور جو شخص شرک کرتا ہے
اللہ تعالیٰ اسے دور کی گمراہی میں ڈھکیل دیتا ہے، دور کی گمراہی میں وہ چلا جاتا ہے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ جو شخص شرک کرتا ہے اللہ رب العالمین اسے کبھی معاف نہیں فرمائے گا، اور جو شخص شرک کے علاوہ اگر کوئی گناہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین چاہے تو اسے معاف کر دے، چاہے تو نہ معاف کرے، لیکن شرک اللہ رب العالمین کبھی معاف نہیں کرے گا، اور شرک کرنے والے کو اللہ رب العالمین دور کی گمراہی میں ڈھکیل دیتا ہے، اور اس سے وہ تاریکیوں میں چلا جاتا ہے، اسے کبھی نہیں نکالے گا، وہ ہمیشہ جہنم میں جائے گا۔ اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے دوسری آیت کے اندر بیان فرمایا کہ انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ، کہ جو شخص اللہ رب العالمین کے سوا کسی اور کے ساتھی ٹھہراتا ہے، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہراتا ہے، الا حرم اللہ علیہ الجنہ، تو اللہ رب العالمین اس شخص پر جنت کو حرام کر دیتا ہے، اس شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، وما واہم النار، اور وہ ہمیشہ جہنم میں ہی رہے گا، اور یہ ظالموں کا ٹھکانہ ہے، بہت بڑا گناہ۔ تو معلوم کیا ہوا کہ شرک بہت بڑا گناہ ہے، ہمیں اس سے پرہیز کرنا، اگر شرک کرنے والا کوئی انجانے میں شرک ہو گیا، اور اگر کوئی اللہ رب العالمین سے معافی طلب کرے تو اللہ رب العالمین معاف کر سکتا ہے، لیکن کوئی جان بوجھ کر کرے تو اللہ رب العالمین اس شخص کو معاف نہیں کرے گا۔ تو شرک، تو ان سات مہلک گناہوں میں سے جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتناب کرنے سے کے بارے میں بیان فرمایا کہ اس سے دور رہو، اس سے اجتناب کرو، اس سے رک جاؤ، تو پہلی چیز کیا تھی؟ الشرک باللہ، کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا، یہ مہلک گناہوں میں سے برباد ہونے میں انسان کو تباہ و برباد کرنے والے گناہ ہے۔ دوسری چیز السحر، سحر مطلب جادو، یہ بھی انسان کے گناہوں کو، انسان اگر کوئی شخص جادو سیکھتا ہے، جادو کرتا ہے، کرواتا ہے، کسی طرح سے جادو میں شامل ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اس نے مہلک گناہ کیا، بہت بڑا گناہ کیا جو اس کو برباد کر دیا۔ تو عربی زبان میں جادو کو کہتے ہیں شرک، سحر، اور اسی طرح علماء کرام نے اس کی تعریف کئی طرح سے کی ہے، اور انہی میں سے ایک علماء حضرت مشہور امام ازہری رحمۃ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ شرک کہتے ہیں کہ ایسی چیز کو جو اس کی حقیقت سے بدل دے، جو سامنے حقیقت نظر آ رہی ہے وہ نہ ہو، اس کی حقیقت سے بدل دے۔ اور ایسے ہی امام ابن قدامہ کہتے ہیں کہ جادو کہتے ہیں جو حق کو باطل سے بدل دے، اور اسی طرح اور علماء کرام کہتے ہیں کہ جادو کہتے ہیں اس چیز کو جو شیطان کی قربت حاصل کر لے اور اللہ رب العالمین کے سامنے ایسی شرکی ایسی کام کرے جس کو اللہ رب العالمین معاف نہ کرے۔ تو معلوم کیا ہوا، خلاصہ کلام کیا نکلا، کہ شرک کرنے والا شیطان سے معاہدہ کرتا ہے، جس کے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جادوگر پہلے تو شرکیا کام انجام دیتا ہے، جس کے بدلے میں شیطان اس کی مدد کرتا ہے اور اس کے کئی طرح سے مدد کرتا ہے۔ تو جادو سیکھنا، جادو کرنا، جادو کروانا یہ حرام ہے۔ اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جادو میں تاثیر ہوتی ہے یا اثر رکھتا ہے اگر کوئی شخص کسی پر جادو کر، تو ہاں رکھتا ہے، یہ اللہ رب العالمین کے حکم سے اثر رکھتا ہے۔ جادو سے انسان قتل کروا سکتا ہے، بیوی کے درمیان جدائی کروا سکتا ہے، بیوی کے درمیان محبت ڈال سکتا ہے، نفرت ڈال سکتا ہے، دوسرے کے درمیان پھوٹ ڈال سکتا ہے، اور یہ جان لیجئے سب کچھ اللہ رب العالمین کے حکم سے ہی ہوتا ہے۔ اور اس کی سب سے بڑی دلیل خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا تھا، لبید بن عاصم نے، حضرت عائشہ کہتی، حدیث بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک قبیلے زریق کے ایک شخص نے، جس کا نام لبید بن عاصم نے، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا، اور اثر اس قدر اثر ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محسوس یہ ہوتا تھا کہ آپ نے فلاں کام کر لیا ہے، لیکن آپ وہ کام نہیں کر چکے ہوتے تھے، اس قدر آپ پر یہ تاثیر جاری ہوئی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز میرے پاس آئے اور کہا، اللہ رب العالمین سے بار بار دعا کر رہے تھے، اس کے بعد کہا، اے عائشہ، اللہ رب العالمین نے میری دعا قبول فرما لی۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ وہ کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اے عائشہ، ایک روز میرے پاس دو شخص آئے، میرے ایک سرہانے اور ایک پیر کے پاس دونوں بیٹھ گئے، ان میں سے ایک شخص نے دوسرے شخص سے پوچھا، معوذ یا بالقلب، معوذ یا الرجل،
اس شخص کو کیا ہوا ہے؟ دوسرے شخص نے کہا کہ اس پر جادو کیا گیا ہے. پھر ایک دو سے پہلے شخص نے کہا جادو کس نے کیا ہے؟ دوسرے شخص نے کہا لبید بن عاصم نے. پھر اس پہلے شخص نے کہا کہ جادو کس چیز میں کیا ہے؟ تو دوسرے شخص نے کہا جادو کنگھے بال اور کھجور کے خوشے میں کیا گیا ہے. پھر پہلے شخص نے کہا جادو کہاں پہ ہے، جادو کر کے کہاں پہ ڈالا ہے؟ تو دوسرے شخص نے کہا کہ یہ بحر زروان میں کیا ہے. بحر زروان یہ کنویں کا نام ہے، بحر مانے کنواں ہوتا ہے، زروان یہ کنویں کا نام ہے. تو بحر زروان میں تو جادو کر کے ڈالا تھا لبید بن عاصم نے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ اس کنویں کے پاس گئے، تو اس کنویں میں دیکھا کہ پانی سرخ ہو گیا ہے اور جو کھجور کے خوشے تھے وہ شیطان کی طرح اسے ایک دم بدشکل نظر آ رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس آ گئے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اسے نکلوا کر پھینک کیوں نہیں دیے، کہیں ڈال کیوں نہیں دیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں لوگ شرک اور فتنے میں مبتلا ہونا جائے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں اس کے بعد صحابہ کرام کو حکم دیا اور اسے نکلوا کر زمین میں کاٹ دیا. تو معلوم کیا ہوا کہ تاثیر جادو میں تاثیر ہوتی ہے، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بچ نہ سکے. تو اسی لیے ہمیں جادو کرنا، جادو کروانا اور کسی طرح سے اس میں ملوث ہونا یہ حرام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا مہلک گناہوں میں سے جو انسان کو تباہ و برباد کر دے. اسی طرح ایک اور حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ فال نکالنے والے یا کروانے والے یا کہانت کروانے والے کرنے والے یا اسی طرح جادو سیکھنے والے سکھانے والے پر اللہ رب العالمین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت برسائی ہے، اللہ کی لعنت. تو معلوم کیا ہو کہ جادو ایک ایسا گناہ ہے جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اجتناب کرنے سے، اسے دور رہنے سے کے بارے میں بیان فرمایا کہ اسے اجتناب کرو، اسے دور کرو. اور ان سات گناہوں میں سے تیسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان، الشرک باللہ والسحر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، کہ کسی ایسے جان کو، ایسے نفس کو قتل کرنا جس کا کوئی جرم نہ ہو، کوئی خطا نہ ہو، بغیر کسی قصور کے، قصدن کسی شخص کو قتل کر دینا، یہ اللہ رب العالمین نے حرام کیا ہے. الا بالحق، اس چیز میں دو چیزیں پائی جاتی. پہلی چیز کیا، کوئی شخص کسی کو قتل کر دے جس کا کوئی جرم نہ ہو، کوئی قصور نہ ہو، تو اللہ رب العالمین اس چیز کو حرام قرار دیا. الا بالحق، دوسرا جملہ الا بالحق، لیکن حق کے ساتھ. اور حق کے ساتھ قتل کرنے کا مقصد کیا ہے، مطلب کیا ہے؟ یہ کہ قصاص کے طور پر، یا کوئی شخص زنا کر لیا ہو تو اس کو قتل کیا جائے گا، قصاص کے طور پر قتل کیا جائے، یا مرتد ہو جائے قتل کیا جائے گا. جیسا کہ حضرت ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ کسی مسلمان پر یہ جائز نہیں کہ وہ کسی مسلمان کا خون بر بہائے، اس شخص کا جو اس بات کی گواہی دے کہ اللہ رب العالمین کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور میں اس کا رسول ہوں، تو اس شخص پر یہ لازم نہیں کہ اس کا قتل خون بہائے سوائے تین شخصوں پر. پہلی چیز السیب الزانی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا السیب الزانی، شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی وہ زنا کرے، بدکاری کرے. اگر کوئی شخص شادی شدہ ہونے کے بعد زنا کرے، بدکاری کرے، تو اس شخص کو قتل کیا جائے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور دوسرا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، النفس بالنفس، نفس کے بدلے نفس، جان کے بدلے جان. یعنی اگر کوئی شخص کسی کو قتل کر دیا ہے، نہ کسی کو قتل کر دیا ہے، تو اس کا قصاص لینا جائز ہے اور اس کو شخص کو بھی قتل کیا جائے گا. یہ بھی پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. التاریخ، تیسرا جو دین سے مرتد ہو جائے، دین سے پھر جائے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قتل کرنے کا حکم دیا. تو معلوم کیا ہوا کہ مہلک گناہوں میں سے یہ بھی ایک گناہ ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو جان بوجھ کے قتل کرتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے اجتناب کرنے کے بارے میں ہمیں بیان فرمایا. اب چوتھی چیز، الشرک باللہ والسحر قتل النفس التي حرم واقل الربا. چوتھی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اقل الربا، سود خانہ. سود سے، سود ایک ایسا ہے کہ سود الراشی والمرتشی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا سود کا لینے والا، دینے والا، کسی طرح سے اگر اس میں شامل ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پر لعنت ہوتی ہے، لعنت برستی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نے بیان فرمایا. اور آیت کے اندر، قرآن مجید کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الربا، کہ تم سود خانے سے بچو.
سود ایک ایسا گناہ ہے، ایک ایسا جرم ہے کہ اللہ رب العالمین سود کھانے والے، سود کھلانے والے، سود کی گواہی دینے والے، سود کی کتابت کرنے والے، کسی طرح سے اگر کوئی شخص اس میں شامل ہے تو اللہ رب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اجتناب کرنے کے بارے میں بیان فرمایا، اس سے دور رہو، سود ایک ایسا گناہ ہے جس کو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا ہے۔ واقل الربا لا تاکل الربا۔ اسی طرح ایک اور آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَحَلَّ اللَّهُ بَيَّ وَحَرَّمَ الرِّبَا۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ تجارت کرنا، خرید و فروخت کرنا جائز ہے لیکن سود حرام ہے، تو ہمیں سود سے بچنا چاہیے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یہ مہلک گناہوں میں سے ہے، بڑے گناہوں میں سے ہے جسے ہمیں بچنا، خصوصی طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ اور اسی طرح چوتھی چیز، پانچویں چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وَقُلُوا مَعَلِ الْيَتِيمِ، ماں یتیم کا مال کھانا۔ کہ کوئی شخص کسی یتیم کی کفالت کرتا ہے اور اس کا مال کھاتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مہلک گناہ بنا کرا دیا۔ اور قرآن مجید کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے اس تعلق سے بیان فرمایا وَعَتُ الْيَتَامَ أَمْوَالُهُمْ، کہ یتیم کے، اللہ رب العالمین نے بیان کیا یتیموں کا مال نہ کھاؤ، یتیموں کا مال واپس کر دو۔ وَلَا يَتَبَدَّلُ الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبَاتِ، اور اسی طرح یتیموں کے مال کو اپنے مال کے ساتھ ملا کر نہ کھاؤ۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تاکلوا الربا اموالہم، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اور نہ یتیموں کے مال کو اپنے ساتھ ملا کر کھاؤ، اور نہ یتیموں کے مال کے بدلے میں جب اس کو رکھو تو اس کو جب دینا ہو تو اس کو خراب مال دو۔ یہ اللہ رب العالمین نے منع فرمایا، وہ خوف کبیرہ، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے اللہ رب العالمین نے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ جو شخص اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے تین چیزیں بیان کی۔ سب سے پہلی چیز کہ اگر کوئی شخص یتیم کی کفالت کرتا ہے، جب وہ بلوغت کو پہنچ جائے، جو شعور کو پہنچ جائے، اگر وہ اس کے پاس مال کوئی یتیم کا رکھا ہے تو اسے دے دے، جب وہ جیسے چاہے اسے خرچ کرے۔ اور دوسری چیز اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرمایا کہ اگر کوئی شخص یتیم کا مال رکھا اپنے پاس تو جب اسے واپس کرنا ہو تو اس کو وہی مال دے جو اس کو رکھا ہو، اس کے بدلے میں ایسا خراب اور گھٹیا مال نہ دے۔ اللہ رب العالمین نے اسے سخت منع فرمایا۔ اور تیسری چیز اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر بیان فرمایا کہ جب اپنے مالوں کو اور یتیم کے مالوں کو ملا کر ختم کر کے نہ کھاؤ، یہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر روکا۔ تو یتیم کے مال کے کھانے کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تم ایسا نہ کرو، کیونکہ یہ مہلک گناہوں میں سے ہے، تباہ کرنے والے گناہوں میں سے ہے۔ اور چھٹی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان وَتَوَلِّ يَوْمَ الذَّهَبِ، کہ جب جنگ ہو رہی ہو، تمہارے سامنے آمنے سامنے مقابلہ ہو رہا ہو، تو تم پیٹ دکھا کر نہ بھاگو۔ پیٹ دکھا کر، آج وقت تو جنگ نہیں ہو رہی ہے، لیکن کوئی ایسا معاملہ تمہارے سامنے پیش آ جائے تو تم اس سے پیٹ دکھا کر نہ بھاگو۔ یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہلک گناہوں میں سے قرار دیا۔ اور ساتویں اور آخری چیز اس حدیث کی وَقَذْفُ الْمُحْسِنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ، کہ پاک دامن، پاکیزہ عورت جو کسی طرح سے گناہ میں ملوث نہ ہو، اس پر بدکاری کا الزام لگانا، زناکاری کا الزام لگانا۔ اس میں دو چیزیں، پہلی چیز کہ الزام نہ، کوئی کسی پاکیزہ عورت پر الزام نہ لگائے۔ دوسری چیز، اگر الزام لگا رہا ہے تو چار گواہ پیش کرے۔ اگر چار گواہ پیش نہ کر سکے تو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا فَاجْلِهُنَّ ثَمَانِينَ جِلْدًا، کہ اسے 80 کوڑے مارے جائے۔ حد کے طور پر اگر کوئی سچ الزام لگا رہا ہے تو کوئی شخص، یہ مہلک گناہوں میں سے کہ اگر کوئی شخص کسی پاک دامن پاکیزہ عورت پر الزام لگا رہا ہے بدکاری کا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس چیز سے اجتناب کرنے کے بارے میں بیان فرمایا۔ تو معلوم کیا ہوا کہ ان ساتوں چیزوں سے جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس حدیث کریمہ سے اجتناب کرنے کے، اس سے دور رہنے کے، اور بیان فرمایا کہ مہلک گناہ ہے، برباد کرنے والے گناہ جو تم کو برباد کرنے گے، اس سے دور ہو، تو ہمیں چاہیے کہ اس حدیث کے اندر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر ہمیں اس سے اجتناب کرنے کے بارے میں بیان فرمایا، تو ہمیں اس سے اجتناب کرتے رہنا چاہیے، اور اللہ رب العالمین سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مہلک گناہوں سے ہمیشہ دور رکھے، اور ہمیشہ دین کے راستے پر، صراط مستقیم پر، راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرماتے رہیں۔
آمین. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ جو ہم سے گناہ ہو گئے ہیں, گناہ سرجد ہو گئے ہیں, تو انہیں معاف فرما. اے اللہ تو غفور رحیم ہے, تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ جب تک اس دنیا میں رہیں ہم صراط مستقیم پر قائم رہے, جب ہمارا خاتمہ ہو تو کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہمارا خاتمہ ہو. آمین. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يعمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى على وأتم وعم أكبر, والله يعلم ما تصنعون.